الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله، توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بلند آواز سے پیارے محبت سے درود شریف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدیث میں اچھے دوں فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹن شخصن کے متوں قلم لاگو نہ ہے شریعت ان کے متوں لاگو نہ ہے جن کے مرفوع قلم چاہ گھڑا شخص ٹے جن کے متوں کوئی قانون لاگو مرفوع قلم ایکڑو بار بیو چڑھو ٹھو جے کو ننڈ رکھن لگا ہے ننڈی بار کی مرضی ہے جی وغیرہ تیئر کرے ان کے متوں کوئی قلم لاگو نہ ہے چڑھے جی بھی مرضی ہے جیاں ولیس تیئر کرے ان کے لیے بھی کوئی قانون نہ ہے اڑی طرح جے کو ننڈ کندڑ ہے ان کی بھی مرضی ہے ننڈ میں جیاں ولیس تیئر کرے جگہ خواب لے گھر لے ان کے متوں کوئی قلم نہ ہے تجھے کرے یہ قرآن مجید جو وعظ جلسو ان ٹن مانگوں کے لیے نہ ہے تجھے کرے تے جلسے میں بار تھی کرے بھی نوے ہو چریا تھی کرے بھی نوے ہو ننڈری تھی کرے بھی نوے ہو جو دہی وائز بارن جلا بھی نہ ہے چرن جلا بھی نہ ہے جے کے ننڈری ہن انہن جلا بھی وائز سب سجاگ آئے سب بیدار آئے قرآن مجید جے 28 ستارے سورة تحریم کی ایک آیت اوان سامو تلاوت کی تھا اللہ تبارک و تعالی ہن آیت میں ایک اہم مسئلے جو ذکر فرمایا وہ مسئلہ ہے مسئلہ توبہ چونکہ سا مسلمان جا ٹے ہتھیار مضبوط ہیں گھڑا ہتھیار ایک اللہ جو ذکر بیو توبہ استغفار تیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت جڑے مسلمانن وقت یہ ٹے ہتھیار ہویا دنیا جی کائی طاقت مسلمانن سا مقابلہ نہ پئی یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اللہ سے فرمائے ایمان والو جڑا توجہ دشمن سا مقابلہ تھی تو اصل یہ افراد تے بھاڑیو نہ بلکہ اللہ جو ذکر کثرت سا کیو توبہ استغفار کیو مجھے محبوب جی سنت تے عمل کیو کو خالی ہتھے بھی تمہاری پتہ تھی اللہ سے پتہ دینی مسلمان کے کانے او دور بھی ایسا مسلمان جو ہوئے جو ہے دوں 313 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے مدرسے میں پڑھن والا طالب علم ہویا ہتھن میں کھج جو چھڑیوں ہوئیں تلواروں کون ہوئیں سواریوں کون ہوئیں ڈھالوں کون ہوئیں کھج جو چھڑیوں کھڑی کرے میدان بدر میں آیا اللہ جو ذکر ہو ای توبہ استغفار ہوئی پیغمبر جی سنت تے عمل ہوئے اللہ سے انہیں 313 نبی سے دے شاگردن قرآن مجید پڑھوارم طالبن نہتھن کے آری فتح دنی جا جو اجتہی دنیا میں کوئی مثال پیش نہ ایوہ دور بھی ایسا مسلمان جو ہوئے حضرت عمر فاروق جے خلافت جے زمانے میں اینو ہک 60,000 روزی فوجی آہن اینو حضرت خالد بن ولید جی قیادت میں صرف 60 مسلمان ہیں گھڑا مسلمان اوڑا 60,000 اے رو 60 مسلمان
ایک بے مسلمان ایک ہزار کے مقابلے میں ہو ٹے ڈی ٹے رات لڑائی ہلی تاریخ گواہ ہے تین ڈیہن ٹن رات کے گزرا کے بعد کوئی رومی فوجی میدان میں نہ رہو اللہ سائی ان سٹھ مسلمان کے سٹھ ہزار فوج متو پتہ نہ سکھا شاہ روم جا کمانڈر شاہ روم پانچ کمانڈر کے چوڑے ظالمو تمہاں کے سٹھ جگہ شکست دیا تو انہیں وقت کے کمانڈر شاہ روم کے چوے شاہ روم ان نبی کے شاگرد پیغمبر کے مریدن کے تو شکست نہ تو دے سکیں یہ وہ شخص ہیں جو ہم باللیل رہبان و بالنہار فرسانا یہ وہ نبی جا شاگرد مرید تھے جو رات جو ہن جو پیشہ جو مصلی تے ہن دیہ تو گھڑن تے چلی کر جہاد کلا شاہ روم جہ جی پیشانی خدا جے دروازے تے جھکل ہولی تو جی فوج ان سا مقابلہ نہ کر بد قسمت سا اج اسا مسلمانوں میں ٹئی ہتھیار گم تھی ویا نہ اسا وٹ اللہ جو ذکر ہے نہ توبہ استغفار ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت عمل ہے انہی جے کہ اج مسلمان ہر جائے تے موچڑا کھائی رہے چھو تو اللہ سے مسلمانن جی مدد کندو ہے نہ تن ہتھیار دے جنہ اسا مسلمانوں میں ٹئی ہتھیار گم تھی ویا اللہ سے فرمایا ہے تہاں جانو کافر جانو ما خدا جو تہاں مسلمانن سا کوئی واسطو کنے کو او جنا اللہ سے جو اساں مسلمانن جی مدد نہ تو کرے کو جے کو ڈاٹھو سو کابو تو ظاہر میں تا امریکہ اصلے میں طاقت میں پیسے میں اساں کو ودی کہے ان جی کر جتھے اچے تو اتے ان جی فتح ہے مسلمانن جی شکست ہے پر یاد رکھو مسلمانو ما دعوا جا چوا تو دے کر اج بھی اساں اللہ جو ذکر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت تے عمل ائی توبہ استغفار کے تو اللہ تعالی اج بھی اساں جی مدد کندو مدد کندو ائی کرے تو اللہ دی مدد کرے تو یا نہ افغانستان جی سرزمین تے تو نظر کیو انہاں وٹ بھی ہتھیار کولے کو طالبان وٹ بھی طاقت انہاں وٹ کانے کا بس یہ اللہ جو ذکر ہے توبہ استغفار پیغمبر جی سنت تے عمل ہے کوئی دین اڑو نہ ہے جتے امریکی نمبر تو ہو جائے ائی اتحادی فوجی نمبر تو ہو جائے اخبار میں آئے ہو 12 سالن کے معصوم طالب علم 30 امریکی کمانڈو جہنم میں پہنچے تمام تو نبی سے جاب صحابی ہویا ایکڑو ماز دیو محمد جن وقت دے فرعون ابو جہل کے جہنم میں پہنچایو فراج بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نالو کھڑوارا پیغمبر کی سنت تے عمل کروارا 12 سالن جو معصوم طالب علم ہوئے گرنیٹ صاحب امریکی کمانڈوز جی گاڑی تے حملوں کے 30 امریکن کے جہنم میں پہنچائیں اللہ جی مدد تھی دیا نا یاد رکھو مسلمانوں ان وقت بھی امریکہ کو یہ افغانستان جا غریب طالبان جان چھڑائی دا توائی اسا جان کو نہ چھڑائی سکتا سی توائی اسا جے بے غرت حکمرانن کے پیسو کھپے دنیا کھپے دولت کھپے جے کنجری پانے پیسے تے عزت لوٹی دیا ہے یہ اسا جا بے غرت حکمران دی پیسے تے پانے عزت ملے اجو عظم کہو تا جی افغانستان عراق میں افغانستان عراق جے مسلمان جو مقابلو یہود نہیں نصارن سا ہے اسا ہے تو جے ظالمن سا مقابلو اسا جے نہ بول تو پاکستان جا ہی وڈے را ہی سردار ہی نازن ہی اے نے نے ایم پی جنجارو اسا ناچ کیا ہن ائی ووٹ لے کر ہن جو استقبال کیا ہے یہ سب آگے کہے انہ جا اتحادی بنا اوا تا مقابلو کندو انن سا جے کے چون جے کے چون تا اسا جو پاکستان دے منافقن سا مقابلہ ہے سب ہتھ متھے کو پہرے نمبر بابا کے معتدال گزارش اللہ جو ذکر کثرت توبہ استغفار توبہ جی مانا ہے تلافی معافا انسان جے کے غلطیوں کرے گناہ کرے دوہ کرے انہاں کا شرمسار تھی کرے اللہ تعالیٰ جے دروازے تے اچے اقرار کرے تے اللہ ماں دوہی ہاں ماں گناہگار ہاں ماں مجرم ہاں
تو جے دروازے تے آئے ہو اے اللہ مجا گناہ معاف فرما اے وے تو کرے تو مری ماں گناہ نہ کرس ان کے چبو ائے توبہ توبہ جے مارا سمجھ میں چھی فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التائب من الذنب کمن لا ذنب له جے گناہ کو توبہ کئی جے گناہ کئی الا کلکم خطاؤ تو سب گنہگار ہیں مولویا طرح بھی گنہگار پیرا طرح بھی گنہگار فقیرا طرح بھی گنہگار ہے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو گناہ کو بچی نہ تھا سکو وخیر الخطائین التوابون بھلا گنہگار ہیں جے کہ گناہ کرن کا پو جلدی توبہ اجے کے بھی آیا ہو سب سچی دل سے توبہ جے کو بے نمازی ہے وہ توبہ کرے تمام کی نماز پڑھا جے کو اصحاب رسول آل رسول ازواج رسول اہل بیت رسول جو دشمن ہے توبہ کرے تمام سب انسان محبت رکھو جے کو علماء جو دشمن ہے علماء کا پریا ہے اج توبہ کرے تمام علماء سے تعلق وائدر کرتی ہو حقیقت میں جے کو توبہ تو کرے یہ انسان جے کو توبہ تو کرے یہ انسان ہے انسان کی نسل ہے پر جے کو توبہ نہ تو کرے یہ انسان کی نسل نہ ہے نہ کوئی نہ کہ انسان ہے ظاہر میں انسان ہے قد ہی خود ہی جو انسان جڑا ہے پر حقیقت میں نہ کہ انسان نہ چے چودا سارے حضرت دادے آدم علیہ السلام کو غلطی تھی گناہ نہ تھو ساتھی ہے غلطی بھی ہے یا گناہ بھی ہے غلطی جڑا ہے کھیر باہ تے رکھے باہ ودی وئی بے توجہ جے کر کھیر ہار جی ان کے گناہ تے چے یا غلطی ہے حضرت آدم علیہ السلام کو بے توجہ جے کر میوہ کھاجیو اللہ دے فرما مجھے آدم ہے لہی ون زمین اسا جو اصلی وطن اسا جو اصلی محاب ہو ستن آسمانن کا متھے عرش عظیم جے ہیٹھا وہ حضرت آدم علیہ السلام جے میوہ کھادو تنے کرے ہیٹھ لئی آئے ہاں جے کو توبہ کندو استغفار کندو معافی وٹھنو خاتمو ایمان تے چست پانے اصلی وطن دے پہنچن پر جے کر توبہ نہ کیں استغفار نہ کیں خاتمو ایمان تے نہ چست پو جہنم ہے او پنے اصلی وطن دے کون ویندو جہنم دے ویندو دعا کرے اللہ اساں کے پنے اصلی وطن دے پہنچے کامیاب ہوئے ماں کیا جے کہ پنے اصلی وطن دے پہنچے اگر آدم علیہ السلام زمین تے لہی آیو 40 سال رات دی ہروئے اما ہوا بھی روئے تھی روندے روندے اچھی عرفات جے میدان میں پہنچا اللہ سے فرمائے مجا آدم تجھو رون قبول تجا آنسو منظور فتلقا آدم من ربہ کلمات اگر ہن لفظوں سے مکھو دعا گھر تا معافی دے لفظ بھی پہ اللہ سے کھارے کوئی کہا گا لفظ ہویا چاہیے ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اے اساں جا سائیں اساں پانے نفسن سا ظلم کیو غلطیے میں میرو کھائی دو ہے جے کر تو رحم نہ کندے تو معاف نہ کندے اسی خسارے وارا مو بن جی دا سی اللہ سے فرمائے مجا آدم تو جو رول قبول تو جا آنسو منظور تو جی توبہ قبول فرمائی آدم تو جی توبہ تو قبول تو کیا پر ہر کیا مجھے دیوار تھی جے کے بھی تو جا بچڑا انہ عرفات جے میدان میں ایندہ تمہاں کے بھی بات خوش نصیب ہوئے آج سال جن کے یہ میدان نصیب تھی دعا کہ اللہ آسا کے لیے میدان نصیب فرمائے روایت مجھے تو اتفی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع جے موقع عرفات جے میدان میں آیا ڈاڈو رنا جی صبح کو وٹی شام تھی سائیں جن رنو فرمائے ہو جا اللہ جے کے مجا امتی ہن جائے تے اچن تو کو معافی وٹھن انہن کے معاف کجا اللہ سے فرمایا سونا میں تو سان وعدہ تو کہ جے کے تو جا امتی ان عرفات کے میدان میں نئی جدی صبح کو وٹی شام تائی جے کر حاضر تھا ماں اللہ پہنجا سب حق معاف کر جائے پر بانن جا حق معاف کنا اللہ سے فرمایا ماں پہنجا حق سب معاف کندو سا پر بانن جا حق معاف کو نہ کندو سا کہن جو زمین جو ویسو پھبائے ماں معاف کو نہ کندو سا کہن کے گار دنو ماں معاف کو نہ کندو سا کہن جی گلا کہن ماں معاف کو نہ کندو سا کہتے الزام ہے
ماں معاف کو نہ کرو سال کہتے بہتان ہوں ماں معاف کو نہ کرو سال کہ جی دل رنجا اللہ سے فرمایا ماں معاف کو نہ کرو سال پہنجا حق ما سبا رات مجھے تو سائی جن وری رات جو مزدلفے میں آپ عرفات کو رات جو وری مزدلفے میں چبو وری ساری رات رونا ان امت جلا ایڈو نبی سائی کے پانی امت جو فکر ہوئے عرصہ کرے مجھا اللہ کیا مجھو نہیں تھی لو آسمان فاتی پہنو زمین اچیر جی پہنی پوری دنیا جو نظام درم برم تھی لو مجھا امتی قبر موسلا بدن تے کپڑوں کو نہ ہوندن متھے تے لٹوں کو نہ ہوندن پیرل میں جتی کا نہ ہوندن ایبانن جا حق پورا کتھو کلا اے مجا اللہ ایبانن وارا حق کبھی مجھے امت کے معاف کرنے کے ہتے اچھنے سب چو سبحان ایڑو نبی سائیں پنجی امت جلا رون تھا حدیث میں چے تو اللہ سائیں جی رحمت جوش میں چی گئی اللہ سے فرمائے سوڑا تو جو رو ما خدا کو برداشت نہ تھا تجی دعا قبول آئے ہر بانن جا حق ما معاف کو نہ کدو سان پر جے کہے تے مزدلفے میں آیا روئی کرے تے مو کو معافی وقتوں ما اللہ انن جے پارو پانا دا بس شرط ایک وری اچن ہو تو واپس تے سدھری پر جے کر حج تو واپس آیا وری ساگو گھر وری ساگو گلا وری ساگو کوڑا وری ساگو جیڑا وری ساگو پرائی زمین پھبائی دا وطن اللہ سے فرمائے یو پیسہ ہی پانی میں تھے جو نہ حج قبول نہ منا میں بھی ہم قبول عرفات میں بھی ہم کائی بار اس خدا جی نہ قبول تنے کر دعا کہے اللہ سا کے سچو حج اے ہوڑو شیطان سو سے تو اللہ سے جو حکم جی نال فرمانی کئی اللہ سے فرمائے سجدو کر تیما سجدو نہ کنس انا خیر من خلقتنی من نار و خلقتہ من تین تو مجھے باہ مو پیدا کروا ان کے مٹی مو پیدا کرو تھی اللہ سے فرمائے فخرج منہا فانک رجیم نکری ون تو لانتی آئی کیا مجھے دیوار تے تجھے متو مجھے لانت آئے تو ظالم شیطان معافی نہ تو وٹھے استغفار نہ تو کرے اللہ سے کہ سامو تو چے پبے عزت کلا او وی انہم اجمعین اے مجا اللہ تجھے عزت جو قسم ما ہے نہ آدم جو اولاد کے نہ چھڑی ولو ذلنہم ولو منینہم ولا امرنہم فليبتكن اذان الانام ان جي آدو ايندو سان ان جي پويا ايندو سان ان جي سجي ايندو سان ان جي کھٹے ايندو سان بے جان پتھر ۾ بتن جا سجدا ڪرائيندو سان گھوڙن جي آدو جھڪائيندو سان قبرن جا طواف ڪرائيندو سان تو جي آدو ڪون جھڪائيندو سان تيري ويزن جي سارو بدمعاشو زنا ڌاڙا چوريو هر طرح سان انن کي گمراه ڪندو اللہ سے فرمائے ٹھیک ہے تو کہ موکل ہے پر ما اللہ بھی وعدو تو کیا تو سالن کے گناہوں سے بات جے کر آدم جو بچڑو مجھے دروازے تے آئے روئی کرے مو کو معافی رکھتے ما اللہ تو جے سالن کی محنت لمحے ملا پر اللہ سے فرمائے جا توبہ نہ کہیں استغفار نہ کہیں معافی نہ ورتے او ما بھی بے نیاز ہوں بے پرواہ ہوں او تو کہ ومن اتبعک جے کہ تجھے پویوں لگا ما سبنی کے خدا جہنم سے بھری دعا کہ اللہ اساں کے شیطان دے چکر کو بچائے پنجے حقیقی دشمن کے سنیاں اساں دے دشمن ہے شیطان انہ لکم عدو مبین اللہ سے فرمایا تو ایک بے جا دشمن نہ ہو تو جو قدر میں قدر دشمن شیطان اللہ نے دشمن کو اساں کے بچائے توبہ استغفار بھلو کر ایک نبی جو صحابیہ حضرت ثعلبہ بن عبد الرحمن چالالو تسو ثعلبہ بن عبد الرحمن ونے دے رستے سا اچانک انہیں صحابی رسول جی ایک غیر عورت نظر پی جی وئی اچانک جالی والی بھی نہ او جدو نظر پی جی صحابی کو دا نکری وئی بھیڑا ہی ماں چھا کیوں جو جن اکھن سا سونے نبی جی زیارت کیا ورنن اکھن سا ماں پرائی عورت کے ڈٹھو ہاں ماں سائی جی آڈے توڑو مو کھڑ روئے تو زار بدھو دنیا جا سردارو توائی اسا جی رات ای دیئے گناہ میں اسا جو وار وار گناہ میں
اساں جی وکھ وکھ گناہ میں کڑا مسلمانو رات جو سم رکھو اگ میں دل تے ہتھ رکھی کرے غور فکر کیوا تے کیا مجنی سائیں جا ڈو کڑو موکھڑ دا ادا موکھڑ جڑا ہے کارو گناہ اج کو اساں مسلمانن نہ کیو جے چوری اسامی زنا اسامی دھاڑا اسامی وہ ہندو باجری بھیل بکھ مردا تدا بھی رستے دے کونے دائی ظالم مسلمان رات جو رستے دے بیٹھا ہے اے نہ غلط ہے پیر مار جا قاتل ہندو باجری تواں گے کون ملدا پر مسلمان پیر مار جا قاتل مسلمانوں کاڑا مسلمانن جا دکھاں جے سانو بیان کجن تواں اگے ہفتے جی اخبار میں پڑھو ہوندو شکار پر چٹ بھرکل جے برزا اکڑا ظالم مسلمان پیدا تھیا جو رات جو ہکڑی پاک دامن عورت جے لاش کے کڑی کرے انہیں لاش کی بے حرمتی کرے ننگو لاش مسجد میں اچھلائے رہے ارے مسلمانوں یہ کتا بھی نکل جنگل جا درندہ بھی نکل جے مسلمان تھا کل وری رہی رسول آباد کوٹ دیجئے برزا اکڑا ظالم مسلمان پیدا جا چین سالن جے معصوم بار کے بے دردی سا پتھر انسان جے مچے کے بھاریوز انہ جے چندر کے بھگوز انہیں معصوم بار جو اکھیوں کڑیوں کن کبیوں ارے مسلمانوں آرا سا مسلمان جا کر تو تھن جو جے کر آسمان ای زمین پھاٹی پڑے ارے ظالم ہی جے کے تو جے متھوں جانی ای مالی پریشانوں ای مصیبتوں جا پہاڑ ماں خدا جو ہمیں کوئی قصور نہ آئی سب تمہاں جے ہتھن جے کمائی جو سببا وَلَوْ يُوَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ اللہ نے فرمایا آرا تاجا کر تو دتی چکان جو جے کرما خدا تو جن کن کر تو تن تے پکڑ کیا تا زمین دے کائی ترندر سے باقی نہ رہے پرویا فون کثیر یہ تو موجی مہربانی ہے جو کترا ہی گناہ معاف کئی ویٹھو ہاں اسا زمین اجے رہن دے لائق تھوڑے پاڑ میں جھڑا پاڑ میں اختلاف بنی دے بارے تو جھڑو گراٹ گراٹ تو جھڑو یہ مسلمان اساں جو نبی پراور کے پنجو بنان جلا ہویا پہجل کے پرو پیغمبر جا غلام آئیں بطن فبما کسبت ایدیکم ارے ظالم ہی کہ تمہارے متوں جانی ای مالی پریشانی ای مصیبتوں جا پہاڑ میں خدا جو ہمیں کوئی قصور نہ آئی سب تمہاں دے ہتھن دے کمائی جو سببا وَلَوْ يُعَاقِبُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ اللہ نے فرمایا آرا تاجا کر تو دتی چکان جو جے کرما خدا کرتوتن تے پکڑ کیا تا زمین دے کائی ترندر سے باقی نہ رہے پرویا فون کثیر یہ تو موجی مہربانی ہے جو کترا ہی گناہ معاف کئی ویٹھو ہاں اسا زمین اجے رہن دے لائق تھوڑے پاڑ میں جھڑا پاڑ میں اختلاف بنی دے بارے تو جھڑو جرات جرات تو جھڑو یہ مسلمان اساں جو نبی پراور کے پنجو بنان جلا ہویا پہجل کے پراو اب اساں جو نبی چاہ جلا ہے پراور کے اساں تو نئی پیغمبر جا غلام آئیوں انہی مدینے والے سائیں جا امتی آئیوں جہاں جے بارے میں مجھے اما عائشہ صدیقہ فرمائے تھی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
هذا يعود المرضى في أقصى المدينة. اما عائشہ صدیقہ فرمائے تھی مدینے کے آخری آخری حصے میں مدینے کے آخری آخری کونے میں جے کر کوئی بیمار تھندو ہو پہنجو ہو جے یا پرائیو ہو جے دشمن ہو جے یا دوست ہو جے مجھو محبوب پیا بلغنی کرے انہیں بیمار خان بیمار پرستی کندہ ہائی نچے لا دعا گھرا آجو کے دور میں نس مجھے جے کر ہکڑی کار جے تمام بکاری انہیں دوزاز جے کر ہکڑا مجھو خون کئی تمام بخون کنو زاز جے کر ہکڑا با مجھے پیسی کئی تمام بدبا پیسی کنو زاز آج مسلمان میں انتقامی کاروائی جو جذبہ موجود آ جے کر تو قوم نے تو بدماش پیدا تھو تھے مانو رجی تاریخ تا کل تی فلان و واہ جو بہادر آ انہوں نے ہکڑو خون کے ویسا بسون کے عزول انہوں نے ہکڑی کہا کی نہیں ایسا بگار ہوگی نیوزوز بدو دنیا جا سرگارو مطا تا یہ سنیو تب بہادر ہو آ جی کو دیکھے جسے ونی بیشی قتل کرے ونی بیجی بیشتی کرے ہو بہادر نہ یہ نگرو بے حیات نامی نہ ہے مجھے سائیں فرمائے لئیس شدید بسرا فرمائے بہادر دسن میں نہ ہے پر مجھے سائیں فرمائے بہادر ہوں گا جی کو کاور کے وقت میں پہنجی کاور کھائی ونی انہیں جانو بہادر دنیا میں آئے یوڑو بہادر انہیں جی کر اللہ سے قرآن جید نے فرمائے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین اللہ سے فرمائے مجھا پر گزیدہ بانا ہویا ہے جے کہ کاور کے کھائی تھا چھن مانن کے معاف کرے تھا چھن واللہ یحب المحسنین فرمائی ماں خدا جو پیار اے مجھے محبت بھی انہن سائیں جے کہ کاور کے کھائی اے مانن کے معاف کرے تھے یہ کون فرمائی مجھے حاجن سا محبتا یہ جے یہ کون فرمائی مجھے مولن سا محبتا یہ کون فرمائی تو مجھے حافظ الاقار انسان محبتا یہ کون فرمائی تو مجھے زکات انسان محبتا فرمائی واللہ یحب المحسنین اللہ سے فرمائے مجھے پیار مجھے محبت انن بانن سا ہے دیکھے کاور کے کھائی چلے مان کے معاف کرو احسان کرو چلے انسان محبت انن سا پیار اے مسلمان مسلمان جو خون جو پیاسی ہے بیڈو ہی اترا مسلمان شہید تھا چلتا بیڈو ہی قاتل کے خبر نہ آئے تو ماں چھاڑے کرے تو انہیں قتل کیا مقتول کے خبر نہ آئے تو انہیں چھاڑے کرے تو ماں آلانک مسلمان بیڈو ہی جو خون ایترو قیمتیا ایترو قیمتیا جو حدیث نجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ جے سامو بیٹھا ہن پر فرماؤ بیت اللہ تو اللہ جو گھر آ وڑی تجھی عزت آ وڑو تجھو مقام آ وڑو تجھو مرتب آ جو پوری دنیا جا انسان تجھو طواف سا کر اللہ وٹ تجھی بڑی عزت آ پر مجھے سائیں فرماؤ بیت اللہ لحرمت المومن او بیت اللہ مومن جو بے بولی مسلمان جو خون تجھی عزت کو ودیک اللہ وٹ کیا رو عدیس یا جے دو درہ مسلمان بے دو یا جو خون زمین تکرے تو تا اللہ جو عرش عظیم بھی لڑی تو جی کیرا مسلمان آج اقدار میں مرن تھا بے دو وہ دو دنیا جا انسانوں ازاد ہو رہی تو جندر جا غلام آئیوں انہی بدینی والے سائی جا امتی آئیوں جائے جے بارے میں مجھے اممہ عائشہ صدیقہ فرمائی دی سلمن قطع کر جے کو مجھے نبی کھوچھن دو جو بابو گرسا گردی دو واب امبل زلانکا ہی مجھے محبوب جو اخلاقا اممہ عائشہ فرمائی دی جے کو مجھے نبی تے ظلم کندو جو محبوب انہ کے معاف کرے چلی دو
جڑا موجو سائی فاتحہ نال دا آدمی مکے میں داخل تھیوا صحابی چوندا جسا انتقام وٹھدا سی اج اسا بدلو وٹھدا سی اج اسا پاجے دشمن کے کول چھڈیندا سی پر بدو تجا جا انسان موجو سائی مکے دے چوک میں اچی کرے اعلان کو فرمائے من دخل فی بیتہ فہو آمن اج کا بعد جے کو پاجے گھر میں داخل تھو ان کے بھی امن آئے جے کو بیت اللہ میں داخل تھو ان کے بھی امن آئے جے کو مجھے پرانے دشمن ابو سفیان کے گھر میں داخل تھو ماں محمد ان کے بھی امن دے چھو او مکے جا سردارو مت پڑھائی سمجھو تو ماں محمد انتقام وٹھو صلی اللہ تسریب علیکم اليوم ماں محمد جے متھو اج تواں دے متھو کائی بیار کنے تا سچ معاف اج اعظم کہتا انشاءاللہ اساں بھی پنے دشمن کے معاف کر قران مجید نبی اللہ سے فرمایا وائل تافو وائل تافو وتصفح وتغفر فإن الله غفور رحيم فرمائے جے کر تو پے دشمن سے معاف کندو رحم کندو تو اللہ تو سے معاف کرے چھ اللہ سے پہلے دشمن کے معاف کرے دو نا کرے دو شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ عجیب واقعہ لکھوا پڑھی کتاب دوستا میں فرمائے دو بس شخص ہویا ہکڑے جی جان جا دشمن ہویا ہر ایک نئی تاڑنے ہو تو مجھے موقع ملے تو میں فرانی کی قتل کیا اچانک ایک دشمن مری پیو ان کے قبر میں دفن کرایا ایک مہینوں گزرو ہوں دشمن کے صدر پی مجھے دشمن وفات کرے ہوا رات وقت میں انہیں قبر پہ آئے قبر کے تھڈو ہری کر چی تو میں تو نہ چھڑی نس ماں پانچ دل کی باز سہی نس آخر انہیں دشمن پانچ دشمن کی قبر کھوٹی آ قبر کھوٹی کر انہیں لاش کے کجئی جد مل لاش کے باہر کجئی تو ان کے اکھن میں بھی مٹی پیڑی ہوئی ان کے وات میں بھی مٹی ازوا جسم کو جدا تھی دماغ میں کیڑا پیجی آ جسم میں مکوڑا پیجی آ جڑا دشمن پانچ دشمن کی یہ حالت ڈٹھائی ان کے اکھن میں پانی وہی آئے چی یار ہاڑی حالت میں کہڑا تو بدلا وٹھا ماں معاف کروں میں اگر ساری فرمائے تو انسان جو حال ہو جو پانچ دشمن کے بھی حالت میں ڈٹھائی اللہ تعالی ارحم الراحمین اللہ کے تو پانچ بارہ پیر پٹ اولاد سے وڈیک پیارا ہی محبوب ہیں مسلمانوں جی کدے اسا اللہ دے دروازے تے ہی راضی تے یقینا تے اللہ معاف کرے چھڑی اجا دل کے کہیں دا پائی عیب پلوے اگر جے اچن دسنا سار تن کے مجو مہن دجن جے گو تو اٹائے بکھنی اچے ماں گناہ گارا ماں نوہاری ہاں ماں مجرم ہاں ماں اقرار سوچے ہاں تو انہ کے مدیو بھی نہ دی جاس نہلو بھی نہ دی جاس تانو بھی نہ دی جاس توڑے کچائیوں کن تب معاف کجگا میں دھرا اللہ نے معاف کرے گیا نا او جناب ابو سفیان مکے جو سردار مکے جو رئیس جہ پوری زندگی اللہ جے داد نبی اللہ جے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سا مقابلو کیا اللہ اکبر او دجے میدان میں 70 مجھے نبی جا شاگرد شہید تھیا انہاں دے وڈے میں وڈو کردار جناب ابو سفیان جو غزوہ خندق دے موقع تے 40 ابھی مدینے جو گھیرو آ کیترا ہی مسلمان پریشان نبی پریشان آئے سائیں جڑ کو کیترو نمازوں قضا تھی رہیو پوری زندگی اللہ دے نبی دا مقابلہ تے واس کرو جناب ابو سفیان مکے جو سردار مکے جو رئیس فتح مکے دے موقع تے پیغمبر دے قدموں میں کری دیوا روز بچے تو سائیں مجھے معافی دیو میں توبہ تو کراں میں کلمہ تو پڑھاں میں تجھی غلامی قبول تو کراں مجھے سائیں دے اچھے لو پانی وئی آیو ہی جناب ابو سفیان جہدی قیادت میں
موجا ستر ملی نے شہید کیا ہی جناب مکے جو سردار جانی قیادت میں موجو پیارو چاچو ٹکڑا ٹکڑا تھیوا دردناک حالت میں شہید تھیوا ہن کے کی معافی ملندی اللہ سے جبریل کے حکم فرمایا جبریل جی رب جلیل انہوں نے سونے نبی کے فرما لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ سچا سبحان اللہ سے فرما سونا تو سا مقابلو دا کہو تھی تو جی دیکھے تیرے دکھائیو آ پرے موجا سونا نبی ما اللہ تا تو کھے رحمت للعالمین کرے موکلیو آ سونا جے کرا جو معافی تو وجے اج تو بردو کرے اج کل موتو پڑھے مبارک ہی سما خدا معافی دے شریمہ معافی ملیا سے وری اڑا ہم آئی ہندہ قراری وہ آبی بدلی ہے انہوں نے جو دروازے کھلی ہوا روئے سی پیچے تھی سی ماں ہوا گناہ گار مائی سی ماں واشیہ کے پیسہ دینا ہا تو جناب ہم دیکھے شہید کرے اج سی انہیں جے اکھل کے کڑی انہیں جے چپل سے وڈھے انہیں جے کلل کے کپے کرنا پانے گچے جو ہار بنائے ہوں سی انہیں جے جگر کے چبائے والے دی ماں ہا ایڈا بسو گناہ تھی آہل مہربانی فرمائے ہوں کہ معاف فرمائے سائیں جان دے اچھے مو پانی تو اے اللہ سے جبریل سے حکم کرے جبریل جی رب جلیل وہ مجھے سونے نبی کے فرما او مجھا پیارا نبی جے کر اریا قراری مائی بھی تو بھی کرے مبارک دی اسما معافی دے چلی واس فاف الہم وستغفر لہم سچو سبحان فاف الہم وستغفر لہم او مجھا سونا ماں بھی دل کی معاف کروا تا جے کرے تو کھے بھی حکم تو کہا تا معاف کرین وَسْتَغْفِرْ لَهُمْ رُگو معاف نہ کرین زبان ساتے دل کی معاف کر پر رات جو روئی کرے ماں خدا کو انہیں جے بارے میں دعاوں گھرتا رہیوں سہیوں گلتیوں معاف کرے جیا تانی کہا جو عظم کہو تا انشاءاللہ سامی پہنے دشمن کے معاف کرنا ازاد انہیں سائیں جا غلام آئیوں انہیں مدینے والے میر جا امتی آئیوں جہاں انہیں مائی ایسا بھی گھڑیو آ جے کا مائی روزانو مجھے نگلی جے رستے تے کنڈا اچھلائی دی ہی گائیوں دی دی ہی سائیں جی خلاف شیر چاندی ہی حدیث میں جے دو جرب دی بار تھی پیا مجھے سائیں فرما حلو تبیل قرآنی مائی جی عیادت کرے جاؤں سچو سبحان صحابہ کو کہو نکری رہے ہوں صحابہ کو چیخوں نکری رہے ہوں صحیح ہوتا ہوں جے رسے دے کنڈا اچھلائیں دیا اور جے باری ہوں دیا اور جے خلاف سے رکھے ہوں دیا بریا وہ انہوں نے یاد رہا کرے ہو حدیث میں جے دو سائی جن مسکر آئے کرے ہوں فرمائے ہوں جے کرا ہوں میں جنگی جفا کرنی ماں وفا کرنی ساتھ سائی جل صحابہ جی جواب سے گجی کرے انہیں مائی جی دروازے تے آیا انہیں جی نگلی نیانی دروازے تے بیٹھی ہی جلہ مجھے سائی تے نظر پیس دوڑی وڑی پاڑی اممہ کے چیہا امی قد جا محمد اللہ اصحاب او اممہ خیر لائے جہ نبی جہ رستے دے تو کندہ اچھلائی دی ہی جہ محمد کے تو گارونی دی ہی اجو نبی تجھے دروازے تے بیٹھو تھئی اج خیر نہ اج علائے جو نبی انتقام وٹھو بیچاری چراری مائی پریشان تھی وئی حیران تھی وئی اج علائے چا نبی انتقام وٹھو جو جائے جانو جڑا مجھے سائیں جی نے چراری مائی تے نظر پئی سائیں جل میاں کو پیارے سے نیرو انسان کو پیارے سے جو مجھے جسے تے کندا چھڑائی دی تانی کرے بیمار تھی ہی مکھے گاڑو ڈی دی تانی کرے جو بسترے دے پئی ہی جرمال کھٹ کھاں اٹھے جو ارادہ تھی کرے فائدن فرمائے اللہ رسل کے ایتو حل مسکین او اما اٹھنا جی ضرورت نہ ہے تکلیف کرے جی ضرورت نہ ہے متا تو سمجھی تو ماں محمد انتقام مکرائے وہاں اج نبی تو سو انتقام مکرمائے وہاں بلکہ محمد پہلے پالے سرانی جی عیادت کرائے جیلا دعا گھرائے مائی روئے تھی زہر و قطار سائی ماں تو آگے رستے تھے کنڈا اچھلائی دیئے سے ماں تو آگے دارو جی دیئے سے ماں تو آگے خلاف شیر جو لیئے سے مجھے سائی مسکرائے کرے فرمائے اما گارو جن تو جو اخلاق کنڈا اچھلائے تو جو اخلاق پر دشمن کی عیادت کرو ہی محمد جو اخلاق
یاد رکھو مسلمانو مان دارا سترا سجی کرا تلا جو دشمن دیمان تھی پہ تلا انہ جی رب آگرو سائیہ جی سنت سمجھی کرے انہ جی عیادت کرا دیرا وجو انشاءاللہ دشمن بھی دوست بن گی جا تم جا محترم ساتھیو ماں وٹ میر کھنی آئیو ہاں مؤدبانہ گزارش تو کہو مہربانی کہو پان میں ایک بے سان ٹکڑو اوئے تھا ایک بیجا دشمن اساں جو دشمن اصل یہودی ا والذین یصلون ما امر اللہ بی ایوصل فرمائی مجا نیک بالا اوے ہیں جے کے مائٹی کے گنڈن دا مائٹی کے حدیث نے یہ تو قیامت جو نہیں تھی دو یا مائٹی نورانی صورت میں خدا جی دربار میں شکایت کر دی اے مجھا اللہ ہی نمازی بھی ہوئی ہی حاجی بھی ہوئی ہی زکاتی بھی ہوئی ہی مولی بھی ہوئی پرہن اللہ کی چھنی چھنی اب اس وجہ تو اللہ سے فرمائی دو جل دنیا میں مائٹی چھنی چھنی ماں خدا سادن جو کوئی تعلق نائے ننجی جا جا طریقے جو ادب کو تو ان شاء اللہ سب پانچ دشمن کے واسطے اصل دشمن یہودی نصارہ جو ان شاء اللہ مقابلے ہتھیار دشمن سے مقابلے کے لیے ٹے ہتھیار گھنا ہتھیار اللہ جو ذکر توبہ استغفار سائیں کی سنت عمل ہتھیار کو مضبوط کریا بھی ہتھیار ہوں پر اصل ہتھیار ہی ہتھیار بیا بھی ہوں پر اصل ہتھیار بہرحال مال تے کمی نبی جو صحابی آ کیا تھا کیا تھا اوچ تو نظر پہ جی رہی آج دا نکلی ایسے میرا ہی ماں چاہتے ہوں جو جل لکھل ساما سائیے کے رٹھو آ وری انہ لکھل ساما پرائی عورت کے رٹھو آ آزا بچی سکو تھا اللہ حکم اج مسلمان غیرت وارو بھی ڈاڈو آ غیرتی آئے ڈاڈو سائیں مولی کے گھر میں اچھا جی جارت نہ آئے غیرت جو وسلو آ پیر کے گھر میں اچھا جی جارت نہ آئے غیرت جو وسلو آ قرآن کے گھر میں اچھا جی جارت نہ آئے غیرت جو وسلو آ باقی آمی کا جب تن یہ رہی بڑتا لیے جا بھروا دلیزن کے شیشے میں اچھا جی گھر میں دیانے جاڑ ہوئے تھا جنہ تے ودی غیرت وغیرہ مسلمان تو نہیں غیرت کے خلاف وہ دور بھی ایسا جوڑے ہو جو جے کو نوجوان رات جو مسلے پہ ہوندو ہو دیئے جو حسنے تلوار کھڑی کرے دشمن سا مقابلو کرنو ہو اور انہیں نوجوان جے زندگی تے نظر کرو رات جو پکواس کچر میں جو آدھی ہے جو سارو ڈی ہو تل دے گی سیار تھوڑی سے بے یہ رکھ ہے گھر میں ٹیلی ویژن بھی سیار کنجر کنجر پوری دنیا جا بھگوا سا جی گھر میں بیٹھان لیا گیا نو بدو دنیا جا انسانو مجھے نبی فرمائے یا صادق الفاظ یرو فرمائی صادق غیرت وارو ہی وانا اغیر من کا ما محمد تکھ ودی غیرت وارو ہا واللہ اغیر منی اللہ ما محمد کو ودی غیرت وارو مسلمانو اساں جو نبی بھی غیرت وارو اساں جو اللہ بھی غیرت وارو مسلمان بھی غیرت وارو تھیندو آ بے غیرت کرے بھی مسلمان کو نہ تھیندو ان یہود نصارا ڈش کے ذریعے سان وی سی آر کے ذریعے سان کیبل کے ذریعے سان اساں مسلمانن نو غیرت ختم تھی ویا ختم کرے ذریعہ یاد رکھو جڑا مسلمانن نو غیرت ختم تھی وئی تے وہ اللہ دی مدد کان تھیندی اللہ جی مدد کانے تو سکن سا کر ساوا بھی چھڑا تو توہی ایسا گناہ گارن دے کر دین دار بھی لوگے بے نماز دے کر نمازی بھی لوگے دا بے دینن دے کر دین دار بھی سبا سا جی ہتھن جی کمائی بڑی مرا جا جی گالا اللہ اکبر کرا دکھا مسلمان جا بیان کرے مجھا حضرت سائیں دیر بارا رحمت اللہ علیہ اللہ انہیں جی قبر دیکھ رو رہا رحمت موکلے
فرمائندا ہی واعد ہی جلسہ ہی تبلیغ اسا کے تبت پانی امریکہ یہود نہیں نصارا کے کریو پر اسا مسلمانوں نو پھاسیا ہو اسا مسلمانوں نو جان کو داشا مسلمانن کے منتو دا کرو گا مہربانی تو نماز پڑھو مسلمانن کے منتو دا کرو مہربانی تو بدماشی کو بچو مسلمانن کے منتو دا کرو تے مہربانی تو ٹیلی ویژن نہیں سی گرموں کڈو حالانکہ وعدت انہن یہود نہیں نصارن جیلا ہویا ہر مسلمان کے مبلغ تھرو ہو ہر مسلمان کے دین جو دائی بن ہو پر اج ہر مسلمان چے تو سیو مولن جو کما اسا جو واسطے کونے اسا جو دین اسا کرال اسا واسطے کونے کو نماز مولن جو کما مسجد مدرسے مجھے مولن جو کما اسا جو کم بس بدماشی آ راگ ہو جے کنجرن دی کنجرن دی محفل ہو جے دسے ہی وچ تے رہو بس ایو اسا جو دھندوا باقی دین مولن جو مولوی جاں انہاں جو دین جاگے ہاں ایک نہ غلط سوچا مولن جے پی جو دین تو مسلمان نہیں مسلمان کے بڑا نماز جلا من تھکری تو مہربانی کر نماز پڑھ اسارے تبلیغ جماعت جا ساتھی وچارا پنجے خرچ سا ایندا ہن بہرار میں زمین تے ہوٹل تے میڑی کر انہاں کے مسجد میں وچھی رائے اکرام کنا تنہ جی مسلمان مسجد میں اچھا جلا سلام حالانکہ نماز جلا مسلمان کے من تھکری گا اذان چین امام مات امام جی متفق توڑ دے فتوائے بے نمازی کے قتل کرے چھو انہیں بے نمازی نمت حرام جو کوئی حق لائے جو زمین کے تختے تے رہی کرے اللہ جو رزق کھائے مسلمان تھی کر نماز نہ پڑھے مجھے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائے بے نمازی کے قتل نہ کرو اس بلکہ بے نمازی کے جیل میں بھیجو جیس تائیں نمازی نہ تھے متقی نہ تھے جیس تائیں جیل میں ہوئی دعا کرو اور کارو بچے مومن جو ناوے مومن جو موت بھی نو تی زوری تاں کے نماز اور چون دانی مومن کے موت بھی نو زوری تاں کے نماز اسان نے تاں کے زوری نماز پڑھائی ہوئی تاں خیر پائی ہے ظلم نماز جو تاں کے پڑھا جائی ہوئی تاں ظلم ہے ماں تاں کا پچا دو نبی سے کو ولی کا کیر شفیقہ نبی سے ولی شفیق کی راہے خدا جی جان جو قسم ہے ایترو آتے اللہ کے پنجو بچو پیارے نہ ہو جیترو نبی کے پنجی امت پیاری ہوئی مسلمانوں پی آئی ماں پنجی اولاد جیلا کدھر انو نہ ہے کرمو جو سائی طرح تنجو راتو پنجی امت جیلا روئے تھو تو کڑے رات جو رنو ہی پنجی اولاد جیلا تو مجھے اولاد اگر صدر اللہ بڑا روئی کر اللہ دے کو معافی بٹھائے لگے ہدایت میں ننا اسا روندا سی کو نہ سن پٹر جیلا ہو پاجے اولاد کے پٹی دا سی ارے مسلمانو جڑا پی ما جو پاجے اولاد کے پٹے تو نے ظالم جو جو بچو چھا انہ جی تہڑ وئی دنیا وئی آخرت حضرت نوح علیہ السلام جو پٹ ساڈا 900 سال پی جے گھر میں نہ آیا پی جی دا فرمانی کئی دئی او بھی ساڈا 900 سال دی زندگی کھ بعد نوح علیہ السلام نے کافر جلا بھی دعا تو گرے ان ابنی من اہلی مجھا اللہ مجھے پٹ رہے بچائی ہدایت تو مجھا محترم ساتھیو مہارت میر کھنی آئے ہاں محدبان گزارش تو کہا مہربانی تو ہنن نوجوان سے غلط جے کرے پٹی نہ نہ کرے تیار کردہ علمی کیسٹ گھر کیسٹ اور سی ڈی ملنے کا پتہ نوٹ فرما لے علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد فیڈل بی ایریا کراچی فون نمبر 6370813